أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلاس فورت فريمري سبجكت اردو موضوع شيخ العالم یہ موضوع ووت اس پتم یو پٹھ یہ پران تو چونکہ سبق امیس اس سہ مکلو اس پڑھت وہ سوال لکھان تو آج اس لکھن سوال نمبر 3 امیک سوال نمبر 3 آج اس لکھن سوال نمبر 3 خالی جگہوں کو صحیح الفاظ سے پور کیجیے اور لفظ دیت امن من صحیح الفاظ برن تو گنچ لو اس ات خالی جائے چھ لوگ انہیں ڈیش کے نام سے پکارتے ہیں دپان تمس ہسا اس ونان قیمتی ناو سن ات زناو ہمو دتم کتاب وال دن زناو اخ دم نند رشی بیس دم رشی تو بہترین ام خطر اس صحیح لفظ سہ نند رشی چونکہ شیخ العالمس ونان نند رشی تہ سوال نمبر دویم امچ شیخ العالم ڈیش میں پیدا ہوئی شیخ العالم کر زائ تروہ شیت ارستھ تو تروہ شیت ستستھ اصلی ات تروہ شیت ستستھ عیسویس من آیا تم شیخ العالم 1377 عیسوی میں پیدا ہوئی تریم آپ کے اشعار کو ڈیش کہا جاتا ہے یم تم اشعار ون تمن کیا تھی ونان آپ کے اشعار کو شک کہتے ہیں کہا جاتا ہے ام سند شعرن ون شک تو ات بیا لفظ واک واک ون لل دید ہند شعرن پتہ بیا جملہ آپ ڈیش سال کی عمر میں وفات پا گئی ڈیش ترہتر و ترہسٹھ ات ٹھیک ام خطر ترہسٹھ سال کی عمر میں وفات پا گئی آپ کے آبا و اجداد ڈیش کے راجہ تھے ڈوڈا اس کن تم اس کشتواڑ آپ کے آبا و اجداد کشتواڑ کے راجہ تھے سوال نمبر 4 ات من نوٹ بک پر لکھے ام لکھن اس پنی کاپی پہ ام لفظ مان ام واحد تو جمع اور آمت اب اب اس پہ کن ابا ابا اس مالس آبا یعنی مول مول جد امجد جدِ یعنی ان ونان بڑ بب نائ بڑ بب ان ونان آبا و اجداد اب آبا شعر گو اخ شعر اشعار گئی واریاہ شعر لقب لقب گو اخ یہ ناو اخ قسم کر پو ان شاء اللہ گرامنس مزہ یم سات تھی بڑ پہن وجو لقب تو ات جمع القاب واحد یہ پن ناو لقب امس کن سات پن ناو علاو بیا ناو تران بیا گو ام پتہ جد جدس جد اجداد جد اجداد ولی اولیاء عبادت عبادات بیئی پر بھئی آج پھر سوال نمبر 3 لوگ انہیں نند رشی کے نام سے پکارتے ہیں شیخ العالم 1377 عیسوی میں پیدا ہوئے آپ کے اشعار کو شک کہا جاتا ہے آپ 63 سال کی عمر میں وفات پا گئے آپ کے آبا و اجداد کشتواڑ کے راجہ تھے نوٹ بک پر لکھیے سوال نمبر 4 واحد جمع اب آبا شعر اشعار لقب القاب جد اجداد ولی اولیاء عبادت عبادات تو لکھو تم بیگے ام یاد کریں انشاءاللہ مزید گو پگہ